ملتان اولیاء کا شہر جہاں روحانیت ہر گلی میں بسی ہے۔ یہ ہے حضرت شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ کا عظیم الشان دربار، جو نہ صرف روحانیت کا مرکز ہے بلکہ فن تعمیر کا بھی ایک شاہکار ہے۔ اس وقت ہم موجود ہیں ملتان کے تاریخی قلعہ کوہنہ قاسم باغ کے بالکل سامنے۔ یہ ہے قلعے کا مرکزی دروازہ، جہاں سے ہزاروں لوگ گزرتے ہیں، کچھ سیر کے لیے، کچھ زیارت کے لیے۔ دروازے کی دوسری جانب دمدمہ ہے۔ یہ ایک اونچی جگہ ہے جو پرانے زمانے میں قلعے کی نگرانی کے لیے استعمال ہوتی تھی۔ یہاں سے پورا ملتان شہر صاف نظر آتا ہے۔ یہ ہے حضرت شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ کے دربار کا مرکزی دروازہ۔ یہ مرکزی دروازہ 2300 سال پرانا ہے اور مکمل طور پر اینٹوں اور لکڑی کے امتزاج سے تعمیر کیا گیا ہے۔ دروازے پر کیا گیا نفیس کام اس وقت کی فنکاری اور حسن ذوق کی بھرپور یہ مثال۔ گر تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا، تم نہ سنو گے تو میری کون سنے گا، یہ خالی جھولی تیرے سوا کون بھرے گا، اپنے نوازوں کا صدقہ عطا ہو، کملی والے محمد آقا اپنے نوازوں کا تاجدار مدینہ، اپنے نوازوں کا صدقہ عطا ہو، در پہ آیا ہوں بن کر سوالی، بھر دو جھولی، جسے چاہا در پہ بلا لیا اور جسے چاہا اپنا بنا لیا، جسے چاہا در پہ بلا لیا، جسے چاہا اپنا بنا لیا، یہ بڑے کرم کے فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے۔ حضرت شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ کا اصل نام شیخ رکن الدین عالم تھا۔ آپ 1251 عیسوی میں ملتان میں پیدا ہوئے۔ آپ حضرت بہاؤالدین ذکریہ کے پوتے تھے اور سلسلہ سہروردیہ کے بڑے صوفی بزرگوں میں آپ کا شمار کیا جاتا ہے۔ یہ دربار کا دوسرا مرکزی دروازہ ہے۔ حضرت شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ کا مزار 1320 سے لے کر 1324 عیسوی کے درمیان سلطان محمد تغلق نے بنوایا۔ یہ اس وقت کے حساب سے بہت بڑی اہم تعمیر تھی اور آج بھی یہ دربار اپنی اصلی حالت میں قائم ہے۔ کچھ تاریخ دانوں کے مطابق یہ اس دور کا سب سے بڑا برک بلڈ گنبد تھا، جسے بغیر کسی اسٹیل یا کنکریٹ کے صرف اینٹوں سے بنایا گیا۔ تاج محل کی تعمیر سے پہلے یہ مزار برصغیر کے سب سے بڑے مقبرے کے طور پر جانا جاتا تھا۔ برٹش راج کے کئی افسران نے اس مزار کے فن تعمیر پر تحقیق کی اور اس کے مطابق ماڈلز لندن میوزیم میں رکھے گئے۔
दरवाजे के बिल्कुल बाहर दरबार में दाखिल होने से पहले दाएं और बाएं दोनों तरफ चिरागा करने के लिए चिराग रखे गए हैं और कुछ लोगों ने चिराग जलाए भी रखे हुए हैं। मज़ार के अंदर हज़रत शाह रुकन आलम की कब्र के साथ कुछ और कब्रें भी मौजूद हैं जो इनके ख़ानदान, करीबी खुलफा या मुरीदैन के मानी जाती हैं। इन सब का एहतराम हम पर फ़र्ज़ है क्योंकि वो इस अजीम सूफ़ी बुज़ुर्ग के रूहानी दायरे से जुड़े हुए थे। दरबार में एक साइड पे इस तरह मुराकबे के लिए या नमाज अदा करने के लिए भी जगह मखसूस की गई है। हम सब की कामिल बख्शिश को मगफिरत करें। मेरी मौला बाप की मुताबिक सलाम का बात को मुताबिक की गुजारते हैं। जब मौत का वक्त है आपके के साथ सुना कर हो कहते हैं कि मेरी बात को वास्ते बंदे को समझ गई। जब वो नबी बाप से हम सब के नबी दोस्तों, अगर आप गौर करें तो हज़रत शाह रुकन आलम के दरबार के ये अंदर ना सिर्फ इस पे ये लकड़ी का खूबसूरत काम किया हुआ है बल्कि इन पर कुरानी आयात भी नहायत बारीकी से नक्श की गई हैं। ये आयात सिर्फ ज़बाइश के लिए नहीं बल्कि हर आने वाले ज़ाहिर को रूहानी पैगाम भी देती हैं। ये गुंबद पाकिस्तान के सबसे बड़े गुंबदों में इसका शुमार होता है और दिलचस्प बात यह है कि गुंबद की ऊंचाई तकरीबन 100 फुट है और जब आप नीचे खड़े होकर ऊपर देखते हैं तो इसका दायरा, गहराई और खामोशी आपको अजीब सा रूहानी एहसास देती है। एक दिन एक दौलतमंद शख्स बड़े तोहफे लेकर हजरत के पास आया। कीमती कालीन, सोना, चांदी, कपड़े सब कुछ हजरत के कदमों में रख दिए। लोग समझे कि हजरत शायद खुश हो जाएंगे, लेकिन हुआ इसके बिल्कुल बरअक्स। हजरत ने इस अमीर से सिर्फ इतना सवाल किया, क्या तुम अपने दिल की दौलत भी साथ लाए हो? सिर्फ दुनिया की चमक? वो शख्स हैरान रहकर बोला, दिल की दौलत? वो कैसे? हजरत ने मुस्कुरा कर फरमाया, दिल की दौलत आजिज़ी है, सच्चाई है और खिदमत का जज्बा। अगर वो साथ नहीं लाया तो ये सब तोहफे महज बोझ हैं। वो अमीर शख्स रोने लगा और सब तोहफे वहीं छोड़कर वापस गया। कुछ दिन बाद वो दोबारा वापस आया, इस बार खाली हाथ मगर नरम दिल के साथ। हजरत ने उसे गले लगाया और फरमाया, अब तुम सच्चा फ़कीर बनकर आए हो और फ़कीर ही सबसे बड़ा बादशाह होता है। शाम पड़ गई है और मगरिब की अजान तकरीबन होने वाली है, तो बाहर के कुछ दरबार के इस तरह के मनाज़र। साथ ही दाएं तरफ आपको एक बहुत बड़ी मस्जिद भी नज़र आ रही होगी।
تو دوستو یہ تھا آج کا ہمارا روحانی سفر حضرت شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ کے دربار تک، ایک ایسی جگہ جو صرف ایک تاریخی مقام نہیں بلکہ عقیدت، محبت اور روحانیت کا مرکز ہے۔ یہاں آ کر واقعی دل کو سکون اور روح کو تسکین ملتی ہے۔ اگر آپ کو یہ ولاگ پسند آیا ہو تو ضرور لائک کریں، کمنٹس میں بتائیں کہ آپ کو دربار کا کون سا پہلو سب سے خوبصورت لگا، اور ہاں چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا، کیونکہ آگے ہم آپ کو لے کر چلیں گے پاکستان کے اور بھی تاریخی، صوفی اور خوبصورت مقامات کی سیر پر۔ اللہ حافظ۔